अरे हेलो, आप कैसे? हाय। मॉल में जब हमारी मुलाकात हुई थी, आई एम नॉट श्योर आपको याद भी होगा कि नहीं, आई वाज बिट रूड टू यू, उसके लिए सॉरी। इट्स ओके, कोई बात नहीं। मेरे भाई ने दी थी ना जगह एक मुलाजिम को, वो मुलाजिम तो मर गया। मेरा भाई आज तक उस बेवा और उसकी बेटी को भुगत रहा है। वैसे भी मेरी आदत है, मैं लोगों की खामी और गलती को माफ कर देती हूँ। किससे हो रही है तुम्हारी एंगेजमेंट? और तुमने कभी जिक्र तक नहीं किया कि तुम किसी को पसंद करती हो? यह बात कुछ ऐसी है कि मामा ने मुझे मना किया था कि जब तक चीजें फाइनलाइज नहीं हो जाती हैं मैं ना बताऊं किसी को। तो अब फाइनल हो गया है तो मैं बता रही हूँ। यार तुम तो आफत लग रही हो। मैं हूँ ही बहुत बढ़िया। वो दोनों माँ बेटियां तो उस घर में ऐसे रहती हैं जैसे वो घर उन्हीं का हो। तुम्हें क्या पता, तुम्हें अंदाजा ही नहीं है कि नाबिया किस बला का नाम है। इब्लीस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि नाबिया जो है वो निम्रा का इस्तेमाल करते हुए शाहवेज तक पहुंच जाती है, यानी कि उनको डिनर पर बुलाती है। और उसके बाद वो रास्ते में जब वापस आ रहे होते हैं तो उसके बाद वो निम्रा को घर ड्रॉप करने के बाद जो नाबिया है वो शाहवेज से कहती है कि अब मुझे भी घर ड्रॉप कर दो। तो शाहवेज कहता है चलो ठीक है, और रास्ते में शाहवेज बात करता है नाबिया से और उससे कहता है कि उस बात के लिए सॉरी जो मैंने आपको वहाँ पर शोरूम में कही थी जहाँ पर आप अंगूठी ले रही थी। तो वहाँ पर नाबिया जो है वो कहती है कि कोई बात नहीं, ऐसा हो जाता है, और वहाँ पर मैं भी गलत कर रही थी और आपने मुझे रोका तो मुझे भी अच्छा लगा। तो यानी कि वो यहाँ पर शाहवेज के करीब आने की कोशिश करती है, और वो जो है उसको अब ये नहीं पता कि शाहवेज जो है वो निम्रा का जो है वो उसका हस्बैंड बनने वाला है, यानी कि उसके साथ शादी उसकी होने वाली है। और हम नेक्स्ट ये भी देखते हैं कि जब निम्रा बताती है कि मेरी आज मंगनी है, तो यहाँ पर नाबिया कहती है कि किसके साथ तुम्हारी मंगनी हो रही है। तो वो कहती है कि फ़िलहाल मैं बता नहीं सकती, मम्मा ने मुझे रोका हुआ है और आपको मैं बहुत जल्द ही बता दूंगी। तो वहाँ पर नाबिया कहती है कि मुझे अपनी मंगनी पे नहीं बुलाओगी क्या? तो वो कहती है कि क्यों नहीं, तुम भी आ जाना। और उसके बाद फिर हम देखते हैं कि वहाँ पर नाबिया पहुँच जाती उस मंगनी पर, और नाबिया को ये नहीं पता होता कि वहाँ पर शाहवेज भी आएगा और शाहवेज की और निम्रा की मंगनी होने वाली है, ये इस चीज़ का उसको नहीं इल्म था। दूसरी तरफ हम देखते हैं नाबिया की फूफो का बेटा जो कि मरियम को पसंद करता है, वो अपनी वालदा से बात करने की कोशिश करता है मरियम के हवाले से, लेकिन वहीं पर उसकी वालदा जो है वो मरियम और मरियम की वालदा के बारे में ही बात करना स्टार्ट कर देती है और कहती है कि मेरे भाई ने उनको अपने घर में रखा हुआ है और वो पूरे घर पे उन्होंने कब्ज़ा किया हुआ है। सिर्फ मेरा जो भाई है उसने, क्योंकि उनका जो मरियम है उसका पापा जो है मेरे भाई की वजह से उसकी डेथ हुई थी, तो अब वो अपना पूरा घर उनके हवाले उसने कर दिया है। ऐसे लोगों के हवाले अपना घर नहीं करना चाहिए, तो मेरे भाई को जो है ऐसा नहीं करना चाहिए था, ऐसे लोगों को उनकी औकात में रखना चाहिए था। तो यहाँ पर वो लड़का जो है इसका बेटा वो परेशान हो जाता है, वो कहता है कि शुक्र है मैंने बात नहीं की, अम्मी तो पहले ही उनके इतना खिलाफ़ है। तो उसको बहुत बुरा भी लगता है और वो सोचता है कि अब मैं कैसे अम्मी से बात करूँगा, ये तो बात सुनने के मूड में भी नहीं है और ये तो ऐसी बातें कर रही हैं हसद की और नफ़रत की, तो यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ ये तो बहुत काम ख़राब हो जाएगा। तो वो ये बात फ़िलहाल उससे छुपा लेता है और वो कहता है कि मैं ये बात बाद में ही करूं तो बेहतर है। और हम मरियम को देखते हैं कि मरियम बेचारी जो है वो अपनी तरफ से हर एक काम ठीक करती है, लेकिन अनाबिया उसकी ज़िंदगी में बार बार दखल अंदाज़ी करती है। और जब भी मरियम कुछ अच्छा करती है तो वहाँ पर अनाबिया पहुँच जाती है उस काम को बिगाड़ने के लिए, जैसा कि हमने देखा है कि ड्रामे में
مریم جو ہے وہ بہت سمجھدار ہے اور وہ قرآن کی تلاوت بھی کرتی ہے اور قرآن کو پڑھتی بھی ہے، سکھاتی بھی ہے۔ اس کے علاوہ وہ اس کی پڑھائی بھی اچھی ہے۔ دوسری طرف انابیہ کو دیکھیں تو وہ نہ تو گھر میں کبھی وہ پڑھائی کرتی ہے، نہ ہی وہ یونیورسٹی میں جا کر پڑھائی کرتی ہے۔ وہ صرف اور صرف اپنی سہیلیوں کے ساتھ گھومتی ہے اور ٹائم ضائع کر رہی ہے، اپنے ماں باپ کا پیسہ بھی ضائع کر رہی ہے۔ تو یہاں پہ ہم یہ دیکھیں گے کہ جب نابیہ جو ہے وہ منگنی پر جائے گی، نمرہ کی منگنی پر جائے گی، تو وہاں پر جا کر وہ اس کو جب شاویز کو دیکھے گی وہ تو وہ خوش ہو جائے گی۔ اس کو لگے گا کہ شاویز بھی اس کی منگنی پر آیا ہوا ہے اور وہ بہت زیادہ خوش ہوگی، اس کے ساتھ بات چیت کرنے کی کوشش کرے گی، اور تبھی اس کو یہ بھی پتہ چلے گا کہ شاویز جو ہے اس کی منگنی ہو رہی ہے اور وہ بھی نمرہ کے ساتھ۔ تو جب اس کو یہ پتہ چلے گا تو وہ جو ہے اس کو بہت زیادہ غصہ آئے گا اور وہ اس کی پوری کوشش ہوگی کہ وہ اس منگنی کو توڑوا دے یا اس منگنی کو روک دے، لیکن وہ ایسا نہیں کر پاتی۔ اور جب وہ وہاں سے واپس آتی ہے، پہلے تو اس کا اس جگہ پر بھی موڈ اچھا نہیں ہوتا، وہاں سے کچھ کھاتی نہیں ہے اور نہ ہی اس کا موڈ اچھا ہوتا ہے۔ وہاں پر بھی وہ جو ہے ناراض ہو کر آ جاتی ہے اپنی سہیلیوں کے ساتھ، اور وہاں پر نمرہ کے ساتھ بھی جو ہے وہ اچھا رویہ اختیار نہیں کرتی، کیونکہ اب اس کو پتہ چل چکا ہے کہ نمرہ جو ہے اس کی شادی ہو رہی، اس کی منگنی ہو رہی ہے شاویز کے ساتھ، اور شاویز کے پیچھے تو یہ پڑی ہوئی ہے انابیہ۔ تو اب وہ وہاں سے جب واپس آتی ہے تو پورے راستے میں وہ یہی پلان کر رہی ہوتی ہے کہ کس طریقے سے جو ہے شاویز کو قابو میں کرنا ہے اور کس طریقے سے جو ہے وہ نمرہ کو اس کی زندگی سے نکالنا ہے، اور وہ اس منگنی کو توڑوانے کے پلان بنا رہی ہوتی ہے۔ اور جب وہ گھر آتی ہے تو گھر آ کر دیکھتی ہے مریم کو، تو اس کا اور دماغ خراب ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ تو مریم سے نفرت کرتی ہے، اور وہ اس کو دیکھتی ہے کہ مریم جو ہے وہ پڑھ رہی ہے، تو وہ اس کو آ کر کہتی ہے کہ جلدی سے جاؤ میرے لیے چائے بنا کر لاؤ۔ تو یہاں پر مریم جو ہے وہ بھی اب غصے میں ہوتی ہے، وہ کہتی ہے کہ مما سے بول دو، وہ چائے بنا کے آپ کو دے دے گی، میں پڑھائی کر رہی ہوں، میرے پاس ٹائم نہیں ہے۔ تو یہاں پر جو انابیہ ہے اس کو غصہ آ جاتا ہے، وہ اس کی کتاب کو پکڑ کے کھینچ کے دیوار کے ساتھ مار دیتی ہے، جہاں پر مریم جو ہے اس کا موڈ آف ہو جاتا ہے، اور اسی وقت جو ہے انابیہ کا جو فادر ہے وہاں پر آتا ہے اور آ کر انابیہ کے منہ پر ایک تھپڑ رسید کرتا ہے، اور جیسے وہ تھپڑ مارتا ہے تو انابیہ کے آنکھوں میں آنسو کے ساتھ ساتھ غصہ جھلک رہا ہوتا ہے۔ وہ وہاں سے چلی جاتی ہے اور جا کے اپنی مما کو کہتی ہے کہ ان لوگوں کو یہاں سے نکال دو، ورنہ میں گھر چھوڑ کے چلی جاؤں گی۔ تو اس کی والدہ کہتی ہے کہ آخر ہوا کیا ہے؟ تو وہ کہتی ہے کہ اس کی وجہ سے پاپا نے مجھے تھپڑ مارا ہے۔ تو اس کی والدہ بھی کہتی ہے کہ تمہارے پاپا جو ہے پتہ نہیں کس مٹی کے بنے ہوئے ہیں، کیوں ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، ان جادوگرنیوں کے پیچھے۔ تو وہ اس طرح سے مطلب کہ بات کرے گی، اور جو انابیہ کا فادر ہے وہ یہاں پر مریم کو کہہ رہا ہوتا ہے کہ بیٹا تم ان کی باتوں کو دل پہ مت لیا کرو، یہ تو ہے ہی ایسی، ان کو جو ہے اللہ ہی ہدایت دے سکتا ہے، ان کو میں سمجھا کے تھک چکا ہوں، یہ نفرت اور حسد کی انتہا کو پہنچ چکی ہیں، ان کو انسان کی قدر کا پتہ ہی نہیں ہے۔ دوسری طرف جو شاویز ہے اس کو بھی اس چیز کا کافی حد تک علم ہو جاتا ہے کہ جو انابیہ ہے وہ اس میں انٹرسٹڈ ہے، وہ جو ہے اس کو پسند کرتی ہے، اور دوسری طرف جو نمرہ ہے، نمرہ کو بھی یہ شک ہو جاتا ہے کہ جو انابیہ ہے وہ شاویز کی خاطر یہاں پر آئی تھی، اور شاویز کے ساتھ اس کو کھڑے دیکھ کر انابیہ کو شاویز کے ساتھ کھڑے دیکھ کر نمرہ کو برا بھی لگا تھا۔ تو آنے والی دوستوں ایپیسوڈ جو ہے بہت زبردست ہونے والی ہے، اور یہ ڈرامہ جو ہے شروع سے ہی بہت زبردست جو ہے، اس کی فرسٹ ایپیسوڈ بھی بہت اچھی تھی اور سیکنڈ ایپیسوڈ بھی اس کی بہت لاجواب تھی، اور آنے والی ایپیسوڈ بھی بہت زبردست ہونے والی ہے۔ آپ کو کیسا یہ ڈرامہ لگ رہا ہے کمنٹ کر کے آپ نے لازمی بتانا ہے، اور آپ کو کون سا کریکٹر اچھا لگتا ہے، کون سا کریکٹر جو ہے اس کی اداکاری آپ کو پسند ہے، کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار لازمی کریں۔